بڑے بڑے پیارے بچے، ابھی ممی آ رہی ہے، چائے لا رہی ممی، بولی چھنڈا ہے بچے ممانگ کو، سونے بیٹے ہیں، بہت سونے بیٹے، ممی کے بہت پیارے، اتنا سونا بیٹا کسی کا بھی نہیں ہے جتنا ممی کا بیٹا ہے یہ والا، ہاں میرا بیٹا، یہ سونا بیٹا میرا بیٹا، یہ لو چائے پیو، بڈی چائے لے آئی، یہ پکڑ لو چائے، وہ نہیں پی رہا آج میرا ہاتھ سے، کوئی بات نہیں آج وہ میرے ہاتھ سے چائے نہیں پینے والے، پیئیں گے ویلویٹ لو، ویلویٹ چائے لے لو، ناراض ہے کیا تم سے؟ ناراض ہے میرے سے آج، یہ دیکھو آج ناراض ہیں، بڈی ویلویٹ چائے لے لو، لو دو تو صحیح، تم اتنا ڈر رہی ہو گڈی، ایک بار کھاؤ کر نہیں ہے جو نا دوبارہ، چلو پی لو چائے پی لو بھائی، چائے پیو چائے، اتنی دیر میں تم نے چائے دی، کب سے مانگ رہا ہے میرا بیٹا چائے لاؤ، یہ لو، چلو بس ہو گئی چائے، چلو بائے بائے کر دو گڈی کو، بائے، چلو بائے۔